अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने पेशे में ख़ास किस्म की महारत हासिल किए। आप जिस भी शोबे से मुंसलिक हैं, जिस भी पेशे को इख्तियार किए हुए हैं, आपको चाहिए कि उस पेशे में ख़ास किस्म की महारत हासिल करें, क्योंकि जो भी इंसान इस दुनिया में आया है उसका तल्लुक़ किसी न किसी शोबे से, किसी न किसी पेशे के साथ ज़रूर है, क्योंकि रोज़ी कमाने के लिए उसको किसी न किसी शोबे या पेशे के साथ मुंसलिक होना पड़ता है। एक गैर मामूली इंसान इस लिहाज से आम इंसान होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा शोबा है ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने की कोशिश करता है। अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए तमाम तर कोशिश को बरोए कार लाएँ और सख्त से सख्त मेहनत करें। दुनिया में वही लोग कामयाब हुए हैं जिन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा अपने पेशे के साथ, अपने मकसद के साथ वक्त दिया और सख्त मेहनत की, और उन्होंने बेहतर कारकर्दगी की, और उनकी इस कारकर्दगी को आला कारकर्दगी का नाम दिया जाता है। और इसी तरह इस दुनिया में मामूली कारकर्दगी का मुज़ाहरा करने वाले शख्स को घटिया किस्म की कामयाबी नसीब होती है। दुनिया में राइज मुआशी निज़ाम के मुताबिक आपकी आमदन का तयन 3 किस्म के अनासर से होता है। आपके पेशे का ताल्लुक़ 3 किस्म के अनासर से होता है। पहला अंसर ये है कि आपके काम की नौइयत क्या है, व्हाट इज़ द नेचर ऑफ योर वर्क। दूसरा आंसर, आप अपने शोबे में, अपने पेशे में अपने काम को किस तरह सर अंजाम देते हैं, किस तरह बखूबी सर अंजाम देते हैं, किस तरह बेहतर सर अंजाम दे रहे हैं। तीसरा आंसर कि आपको उस पेशे में, उस शोबे में पेश आने वाली मुश्किलात और रुकावटों का सामना करने के लिए तैयार कैसे होना है, हाउ टू परफॉर्म। आपने उसको परफॉर्म कैसा करना है। दूसरा आंसर, आपने उसको फेस कैसा करना है। तीसरा आंसर, लिहाजा आप जिस शोबे से भी हैं, जिस पेशे के साथ भी आपका ताल्लुक़ है, आपको चाहिए कि इन 3 अनासर के ऊपर अपनी तवज्जो दें। अब आप 3 अनासर के ऊपर तवज्जो देंगे तो आपकी कारकर्दगी बेहतर हो जाएगी, और आप जल्द ये ज़हन अज़बर कर लेंगे, ये ज़हन नशीन कर लेंगे कि आपने 10% लोगों में शामिल होना है, और जिन 10% लोगों ने उसी किस्म का काम करके कामयाबी हासिल की है। कामयाब तरीन अफराद की निशानी ये है कि वो अपनी पेशे वाराना ज़िंदगी के ख़ास मरहले में, जब वो पेशा वाराना ज़िंदगी के ख़ास मरहले में फ़ैसला कर लेते हैं कि उन्होंने बेहतरीन कामयाबी कैसे हासिल करनी है, बेहतरीन कामयाबी के लिए उन्होंने कैसे मेहनत करनी है, बेहतरीन कामयाबी हासिल करने के लिए उन्होंने वक्त का इस्तेमाल कैसे करना है। जब वो बेहतरीन कामयाबी हासिल करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पुरअज़म रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो के साथ वक्त देंगे, तो फिर एक वक्त आएगा कि वो कामयाब तरीन इंसान बन जाएंगे। जितने भी कामयाब इंसान इस दुनिया में गुज़रे हैं, उन्होंने सबसे पहले अपने जिस शोबे के साथ भी वो मुंसलिक हैं या मुंसलिक थे, उन्होंने उसमें ख़ास किस्म की महारत हासिल की है। जब उन्होंने ख़ास किस्म की महारत हासिल की तो उनका आज भी किसी न किसी रूप में मिसाल के तौर पर नाम इस्तेमाल किया जाता है। अज़ीम इदराक जिसने कामयाबी भी हासिल की है, इसका शुमार 10% अफराद में हुआ है। अपने आप को 10% अफराद में शामिल करने की कोशिश करें। अपने आप को 10% अफराद, वो अफराद जिन्होंने कामयाबी हासिल की है,
اور وہ کامیابی کی صف میں آ کر کھڑے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ آنے کی کوشش کریں۔ اس دنیا میں کوئی بھی شخص آپ سے بہتر کارکردگی نہیں دکھا سکتا۔ اگر کوئی بہتر کارکردگی دکھا سکتا ہے تو آپ پرعزم ہیں، آپ کا اعتماد ہے اپنے اوپر، اور آپ نے وقت دیا ہوا ہے، آپ نے سخت محنت کی ہوئی ہے، تو پھر یقین بھی آپ ہی کو ہوگا کہ آپ کے علاوہ کوئی بھی شخص اس دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوا جس نے یہ کامیابی حاصل کرنی۔ آپ کا یقین آپ کو کامیابی دلائے گا، آپ کی محنت آپ کو کامیابی دلائے گی، آپ کی اس شعبے میں سیکھی جانے والی خاص قسم کی مہارت ہی آپ کو کامیابی دکھائے۔ اور جو آپ اچھی کامیابی حاصل کر لیں گے، بہتر کارکردگی حاصل کر لیں گے، تو پھر آپ کی بھی مثال آنے والی نسلوں کے سامنے پیش کی جائے گی کہ اگر آپ نے اس شعبے میں اس مقام تک پہنچنا ہے تو پھر آپ کو اس قسم کی مہارت حاصل کرنی چاہیے، اس شخص جیسی مہارت حاصل کرنی چاہیے۔ آپ ایک مثال کے طور پر سامنے آئیں گے۔ جب آپ مثال کے طور پر سامنے آئیں گے تو پھر یہ سمجھ لیے کہ جو مسائل جو مصائب آپ نے طے کیے ہیں، آپ ان کو بیان کرنے والے ہو جائیں گے اور آپ ان کو اچھے طریقے سے بیان کر سکیں گے۔ اپنی ترقی کے لیے پرعزم ہوں۔ جب آپ اپنی ترقی کے لیے پرعزم ہوں گے، اپنے متعین کردہ اہداف کے حصول کے لیے درکار ہر قسم کی مہارت حاصل کریں۔ اب آپ اپنے وہ ایک ہدف طے کریں گے، جب آپ ایک مقام طے کر لیں گے، جب آپ اپنا ایک مقصد بنا لیں گے اور اس مقصد کے لیے پرعزم ہو جائیں گے، اور اس مقصد کے لیے جب آپ پرعزم ہو جائیں گے تو آپ اس مقصد کو زیادہ سے زیادہ وقت دینے کی کوشش کریں گے، تو پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے اور آپ کا شمار بھی 10% افراد میں شامل ہو جائے گا۔ جرمن فلسفی گوٹے نے عظیم کامیابی کے لیے آپ کو زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی، یہ گوٹے جرمن فلاسفر ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر آپ عظیم کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، بلند مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو زیادہ سے زیادہ پھر کوشش کرنی ہوگی، زیادہ سے زیادہ تگ و دو کے ساتھ محنت کرنی ہوگی، پھر آپ کو ان باتوں کا بھی ادراک کرنا ہوگا۔ یہ وہ باتیں ہیں جن کا ادراک کرنا لازم ہے۔ سب سے پہلے اپنی شخصیت میں اصلاح کا پہلو پیدا کریں، اپنی شخصیت میں اصلاح کا پہلو پیدا کریں، اپنی شخصیت کو جوں کا توں قبول کریں۔ جیسی بھی آپ کی شخصیت اللہ نے پیدا کی ہے، اگر آپ کا رنگ کالا ہے، آپ کا علم کم ہے، آپ کا مالی حالات کمزور ہیں، تو آپ کے جس علاقے میں رہتے ہیں وہ ترقی یافتہ علاقہ نہیں ہے، تو آپ جس طرح کے حالات میں پیدا ہوئے جوں کی توں کی شخصیت کو آپ قبول کرنا شروع کریں، اپنی صلاحیتوں کی نشو نما کریں، آپ اپنے اندر صلاحیتوں کو تلاش کریں۔ جب آپ کے اندر موجود ہیں ساری تمام صلاحیتیں، اور ان صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے، ان صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہوئے اور ان کی نشو و نما کرتے ہوئے آپ بہتر مہارت حاصل کر کے اپنے شعبے میں، اپنے پیشے میں آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو پھر آخری جو عنصر ہے، آخری جو پہلو ہے وہ یہ ہے، آپ یہ یقین پیدا کر لیں آپ کامیابی کے لیے پیدا ہوئے ہیں، اور یہ کامیابی آپ کے نصیب میں ہے، آپ کو ہی ملنی ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم جس بھی شعبے سے ہیں، جس بھی پیشے کے ساتھ منسلک ہیں، اگر ہم استاد ہیں تو ہم تعلیم کے شعبے میں اپنا نام بنائیں، اگر ہم انجینئر ہیں تو ہم انجینئرنگ کے شعبے میں اپنا نام بنائیں، اگر ہم وکیل ہیں تو ہم وکالت کے شعبے میں اپنا نام بنائیں، اگر ہم جج ہیں تو ہمیں جوڈیشری ایسی کرنی چاہیے کہ لوگ ہماری مثالیں دیں، ہم فیصلہ ایسے کر کے جائیں، ہم مثبت فیصلہ کر کے جائیں، آنے والی نسلوں کے مد نظر سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کر کے جائیں۔ اگر ہم خطیب ہیں، مسجد کے امام ہیں، اگر کسی بھی شعبے سے ہیں، اگر ہم معمار ہیں، اگر ہم سونار ہیں، یہ چاہے کہ ہمارا تعلق کسی بھی پیشے سے ہے، جب پیشے کے ساتھ
جس پیشے سے بھی ہمارا تعلق ہوگا تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں خاص قسم کی مہارت حاصل کریں، اور ایسی مہارت حاصل کریں، ایسی کارکردگی کا مظاہرہ کریں جو آپ سے پہلے کسی نے بھی نہ کی ہو، اور آپ اپنے اندر موجود وہ صلاحیتوں کو استعمال کر کے اس کامیابی کو حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی کامیابی کے لیے تمام امور کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ پہلے اپنی شخصیت میں اصلاح کا پہلو، جوں کی توں جیسی بھی شخصیت ہماری پیدا ہوئی ہے اس کو قبول کرنا چاہیے، اپنی اندر موجود صلاحیتوں کی نشو و نما کرنی چاہیے، اب ان صلاحیتوں کو تلاش کرنا چاہیے، پھر آخری کہ ہمارا یہ عزم ہو، ہمارا یہ یقین ہو کہ ہم ہی پیدا اس کامیابی کے لیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کر دیں۔